बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे साथ मिलके पढ़िएगा। फतताबिअ अल-यौम मिन रफ़्इ सहीफ़ा 49 मा ज़िलना फ़ी रफ़्इ सहीफ़ा 49 यक़ुल्लाह इमलइल मालूमाति, बोले इमलइल मालूमाति फ़िल इस्तिमारति अन फ़ातिमता। अन फातिमता। एक और मरतबा पढ़ के बता दें जो मैंने पढ़ाया, क्या पढ़ाया, पढ़ के बताएं आप लोग। इमलइल मालूमाति फिल इस्तिमारति अन फातिमता। इमला का मतलब क्या होता है बताएं? इमला का मतलब लिखना, नहीं लिखे नहीं, वो इमला होता है, ये मला से निकला है, इससे धोखा नहीं खाइएगा। इमला का मतलब होता है भरें, फिल करें। ठीक है। अल मालूमात को भर दें। फिल इस्तिमारा, इस्तिमारा कहते हैं फॉर्म को, फॉर्म में ये जो फॉर्म दिया हुआ है इसके अंदर मालूमात को भरें। अन फातिमा, फातिमा के बारे में। तो अन का माना अरबी में से भी होता है, बारे में भी होता है। यहाँ देखें बारे में कहा है, ये बातें नोट करने की होती है। अन फातिमा, फातिमा के बारे में फॉर्म में दी गई मालूमात को भरिए, ये मतलब। तो दोबारा अब देखें, हमने ऊपर फातिमा का तो 2-3 कितने दिनों से हम पढ़ ही रहे हैं, सारा याद हो गया होगा आपको सबको कि फातिमा सैयद, उसका नाम क्या है, उसका खानदानी नाम सैयद है, शोहरा में आ जाएगा, उसकी उम्र कितनी है, ठीक है ना, उसकी नेशनलिटी क्या है, ये सारी चीजें हमें इसके अंदर भरनी है। तो एक मरतबा जो है वो ज़हन में रखें। ये फॉर्म को क्या कहते हैं अरबी में, बताइए। इस्तिमारती। और इमला का क्या मतलब होता है? भरे। और अन का माना या क्या है? बारे में। बारे में। अब आपके बिल्कुल यहाँ पर आप इंशाल्लाह ताला आपको परेशानी नहीं होगी। और ये बार बार आता है, इमला इमला बार बार किताब में आएगा, इसका मतलब है भरे, बस ये याद रखें। और कोई भी फॉर्म है उसको इस्तिमारा कहते हैं। अब उसका नाम क्या था खातून का, बताएं, मेरे साथ मिलके बोले। अलिस्मु अलिस्मु फातिमा। फातिमा। फातिमा, दोबारा बोले फातिमा, ये आ गया, नाम हो गया। और इसको अल इस्मु नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते हैं अलिस्मु, लाम को सीन में मिला देते हैं। दोबारा बोले अलिस्म अलिस्म फातिमा। फातिमा। अशुहरा, ये अरबी के मालूम के कायदे के तहत अलिस्मु हुआ है ना? जी जी हाँ, शाबाश, याद है आपको वो कायदा। चले, अशुहरा क्या है? अशोहरा। हाँ, अशोहरा का मतलब होता है, शोहरा का मतलब होता है अपना सरनेम। सरनेम को क्या कहते हैं? शोहरा। यानी उनकी शोहरत किस नाम से मशहूर है, तो सरनेम हो गया। तो अब हम कैसे कहेंगे अरबी में अशोहरा के लिए, बोलिए अस्सय्यिद। अस्सय्यिद। अस्सय्यिद, अब खानदानी नाम है ना उसका, तो उनका खानदानी नाम है अस्सय्यिद, मशहूर है फातिमातुस सय्यिद, बोले फातिमातुस सय्यिद। अच्छा, शोहरा का मतलब भी सरनेम होता है, और अरबी में जो सरनेम का मतलब होता है खानदानी नाम, तो उसको अरबी जबान में इस्मुल आइला भी कहते हैं। सब बोले इस्मुल आइला, क्योंकि आइला का मतलब होता है खानदान, फैमिली। फैमिली को अरबी में कहते हैं आइला। और इस्म माना नाम, तो खानदानी नाम या फिर अशोहरा, दोनों का एक ही मतलब है, सरनेम। तो उसके अंदर इसका नाम के आगे तो सय्यद हमने। दोबारा बोलिए, इस्मुल आइला, इस्मुल आइला, अशोहरा, अशोहरा, अस्सय्यिद। अस्सय्यिद। अगर किसी में कोई सवाल हो गया है, सवाल किया तो दोबारा कर लें, क्योंकि शोर की आवाज आ रही है। अगर सवाल नहीं है तो माइक म्यूट कर दें वहां जहां से शोर की आवाज आ रही है। अब अगला हम पढ़ते हैं अल उम्र, बोले कितनी उम्र बता दें, पीछे पढ़ा हुआ था आपने 29। 29। अब देखें, इसको मैं इसको यूं भी लिख सकता हूँ 29। और अगर हमें इसे बाकायदा 29 आमन, क्या हो गया? 29 आमन। एक मिनट, आमन लिख रहा हूं मैं यहाँ, और ये आ गया 29 आमन। आमन जो है ना, ये 29 के बाद आएगा, ये ध्यान में रखें। यानी इसको आप यूं समझें कि पहले मैं लिख रहा हूं, रुक जाए, 29, ठीक है। अब मैं इसको हटा रहा हूं, अब मैं इसके आगे यहाँ लिख रहा हूं आमन, ये आ गया आमन, तरीके से लिखना है। और अरबी में आपको गिनती, आपको सबको 100 तक याद हो गई होगी अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है। तो आपने सही बताया, 29 आमन।
अब इसके बाद आगे आ जाए, अगला लफ्ज क्या लिखा हुआ है, पढ़ के बताएं। अल जिनसिया, जिनसिया, बोले जिनसिया, जिनसिया का मतलब होता है नेशनलिटी। इसका मतलब है उसकी शहरियत क्या है, वो कहाँ की रहने वाली थी। तो वो कायरा में रहती थी, तो कायरा कहाँ है, अल काहिरा कहाँ पर है बताएं। मिस्र, मिस्र में है, तो हम कहेंगे मिस्रिया। क्या कहेंगे, मिस्रिया, दोबारा बोले, अल जिनसिया मिस्रिया, अल जिनसिया मिस्रिया, मिस्रिया, मिस्र की रहने वाली, इजिप्शियन है वो। अच्छा, अब एक और सवाल अक्सर तलबा करते हैं कि भाई कई जगह लिखा हुआ था अल जिन्स, जब जिन्स लिखा हुआ होगा तो इसका मतलब होता है जेंडर। क्या होता है, जेंडर, यानी इंसान जो है वो मर्द है या औरत है, ठीक है ना। तो उसके लिए अरबी जबान के अंदर सिर्फ अल जिन्स आता है, ये ध्यान में रखिएगा फर्क। जब जिनसी या लिखा हुआ है इसका मतलब शहरियत, और सिर्फ अल जिन्स लिखा हो तो अब क्योंकि वो खातून है, तो खातून के लिए अरबी में इस फॉर्म भरना हो तो लिखते हैं उनसा, जैसे हम कहते हैं ना फीमेल, ठीक है ना, मोनस, उसकी जिन्स क्या है कि वो खातून है, औरत है, तो औरत के लिए क्या कहते हैं, उनसा। क्या कहेंगे बताइए, उनसा। हाँ, अलिफ नून सा और छोटी या, तो इस तरीके से हम इसको, मैं दोबारा अलग लिख देता हूँ, लब मिलने, तो ये उनसा हो गया, तो अल जिन्स होगा तो उनसा हो जाएगा। अब हम मजीद आगे बढ़ दें और अगला लब मेरे साथ मिलके बोले, अल वदइयतुल आइलिया। अल वदइयतुल आइलिया, दोबारा बोले, अल वदइयतुल अल वदइयतुल आइलिया, आइलिया, ठीक है ना। एक और मतलब बोले सब स्टूडेंट्स, अल वदइयतुल आइलिया, हाँ, अल वदइयतुल आइलिया। वदइयतुल आइलिया, वदइया का मतलब है उसका स्टेटस या हालत, ठीक है ना, हालत। और आइलिया का मतलब है खानदानी, खानदानी हालत। तो खानदानी हालत में क्या आएगा, मुतज़व्विजा। क्या आएगा, मुतज़व्विजा, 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 जिसे हमारे यहाँ उर्दू के अंदर जब फॉर्म फिल किया जाता है तो इसको कहते हैं इज़्दिवाजी हैसियत। क्या कहते हैं, इज़्दिवाजी हैसियत। इज़्दिवाजी हैसियत का मतलब कि इंसान शादीशुदा है या नहीं है, ये लिखा जाता है। तो अल वदइयतुल आइलिया में भी ये लिखा जाएगा, ठीक है। लेकिन मैंने आपको लफ्जी तर्जुमा बता दिया, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं मैरिटल स्टेटस। तो वदइया स्टेटस है और आइलिया का मतलब मैरिटल हो गया, ठीक है। तो जब भी ये अल वदइयतुल आइलिया आएगा तो शादीशुदा लिखेंगे। अच्छा, अगर कोई इंसान शादीशुदा ना हो तो क्या कहेंगे, अगर आज़िब या आज़िबा, शादीशुदा नहीं होती तो हम कहते हैं आज़िबा। क्या लिखते हैं, आज़िबा, आज़िबा। अगर चाहिए आएगा नहीं, वो शादीशुदा हमने पढ़ा हुआ है, लेकिन मैं वैसे ही याद दिला रहा हूँ, जी, खातून है तो गोलता भी लगा देंगे। ये आपके सामने सारा इस तरीके से हल जो है वो हमने यहाँ तक फॉर्म किया। अब अगला पढ़ें और बताएं क्या लिखा हुआ है, थोड़ा खुद भी तो बताएं ना, ये आसान लफ्ज है जो अब नेक्स्ट आ रहा है। अददुल औलाद, क्या मतलब हो गया, कितने बच्चे थे। हाँ, बच्चों की तादाद। तो कितने बच्चे थे खातून के, क्या पढ़ा था तो हमने, तारू पढ़ा था, लहा वलदान, याद आ रहा है ना, वलदान, जी, वलदान। तो बस यहाँ लिख दें वलदान, ये आ गया, 2 बच्चे हैं उसके। और सिर्फ इस्नान भी लिख सकते हैं, 2 लिख दें, वो भी हो सकता है। अब अगला लफ्ज है अल मदीना। मदीना माना क्या होता है, शहर। शहर, किस शहर के रहने वाली है वो, किस शहर की रहने वाली थी, बताएं। अब शहर का नाम बताएं, मुल्क तो मसरिया हो गया, मिस्रिया। काहिरा, फौरन पता होना चाहिए ना, काहिरा, अल काहिरा। हाँ, ये तो इतनी मरतबा मैंने आपको ये सबक पढ़ा दिया है कि शायद आप लोग, मैंने महसूस किया कि उगता ना जाए, है ना, इतनी मरतबा हमने तारुफ के रोक के रखा हुआ था। ये हो गया मदीना। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। फضل से इश्तियाक, तफضل, है ना। बेटा बैग मार रखे हैं, पीछे कर लो। आप आ जाए, यहाँ तशरीफ रखें। कल आज आप लेट हो गए, क्या बारिश हो रही है क्या बात। अल मदीना, मदीना माना अल काहिरा, ये भी हमने हल कर लिया। अब इसके बाद देखिए अगला लफ्ज पढ़े, अल मिहना। बोलिए, अल महना, 3 मरतबा ये लफ्ज बोले सब, मीम को जेर देकर, अल महना, अल मिहना। मिहना का महना, मतलब होता है पेशा। तो वो क्या करती थी औरत, खातून, क्या थी वो औरत, मुवज़्ज़फ़ा फ़ी सिफ़ारा, फ़ी सिफ़ारा। माशाअल्लाह या शेख सईद, अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम, मरहबन। आज ही मैंने आपको याद किया, कॉल भी कर रहा था व्हाट्सएप पर, आपने शायद नहीं की कॉल, मैंने कहा कहाँ गायब है, आज ही कॉल की है मैंने। चलें, अब तो हो गया ना मसाहल। चलें, आप दो ही हैं या कोई और भी है आपके साथ, चल। अच्छा देखिए भाई, अल मिहना क्या है, अल मिहना क्या आएगा, पेशा। पेशे में क्या आएगा, मुवज़्ज़फ़ा,
सब बोले 49 पेज नंबर है। रफ़्उ सफ़हा 49 या सईद, दोबारा बोले अल मिहना المهنة वज़फ़ा। और अगर पूरा लिखना है तो मुवज़्ज़फ़तुन फी सिफ़ारतिल, कौन सी था, फी सिफ़ारतिस सूर्या। पूरा लिख दे, मतलब इतना लिख दे कि भाई जॉब करने वाली औरत है, वो नौकरी पेशा खातून है, ठीक है ना, एम्प्लॉय है। तो अल मिहना वज़फ़ा। अब उसके बाद आगे आ जाएं, अगला पढ़ के बताएं क्या लिखा हुआ है, सब बोले। इश्तियाक भाई आवाज आनी चाहिए आपकी। मेहनतुज़्ज़ौज, मिहनतुज़्ज़ौजी, क्या है मिहनतुज़्ज़ौज, मेहनतुज़्ज़ौजी क्या मतलब हो गया, यानी शौहर का पेशा। शौहर का पेशा क्या लिखा हुआ था इसमें बताएं, ये आपने बनना है। मुहंदिस, मुहंदिस, हाँ मुहंदिस इंजीनियर, उसका शौहर इंजीनियर था तो ये हमने मुहंदिस लिख दिया। अब इसके बाद अगला लफ्ज फिर आ रहा है, इसको तवज्जो से पढ़ें, अल हिवायात, बोलें अल हिवायात। ये वर्ड जो है ये प्लूरल है और इसका सिंगुलर है हिवायतुन। क्या है, हिवायतुन, या के बाद बोलता आ जाएगी डायरेक्ट। देखें यहाँ पे बोर्ड पे भी लिखा हूँ, हिवाया, इसकी जमा है हिवायात। आपने जमा मुन्नस सालिम पढ़ भी ली है, आतुन आतिन आता है ना एंड में, जमा मुन्नस सालिम वर्दातुन वर्दा, तो इस तरह वो है अल हिवायात। इसका मतलब होता है मशगला। क्या होता है, उर्दू में मशगला कहते हैं, अंग्रेजी में हॉबी कहते हैं। तो उसकी हॉबीज क्या है, उसको क्या पसंद है, तो उसको क्या लिखा हुआ था ऊपर, उहिब्बुर, क्या लिखा हुआ था वहां, तुहिब्बुर रियाद वल क़िरा। तो अब आपने क्या लिखना है यहाँ, अल हिवायात कहना क्या आएगा, अर रियाद वल क़िरा। उस खातून को वर्जिश, एक्सरसाइज और मुताला वगैरह करना, रीडिंग करना, चीजों को पढ़ना पसंद है, किताबों को। तो अब अल हिवायात में क्या आ गया, अर रियाद वल क़िरा। दोबारा बोलिए, रियाद वल क़िरा, वल क़िरा। तो इस तरह करके हमने ये फॉर्म अल्हम्दुलिल्लाह ताला फिल कर ली, ठीक है। अब इसको बस आपने वर्ड्स मीनिंग को याद करना होगा। मैं चाह रहा हूँ कि अगर आप हम आगे बढ़ें तो बिला वजह हम टाइम ज़ाया नहीं करेंगे आप, ठीक है। अब ये छोटी छोटी कन्वर्सेशंस आ गई, इसको ज़रा आपने बोलना है और याद करके आना है। कल जब आप आएंगे तो मैं फिर इसकी प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। जैसे पहले हमने तारुफ की प्रैक्टिस की, और आप में से हर स्टूडेंट को अब अपना तारुफ आ जाना चाहिए। अगर अब भी कोई तालिब इल्म सुस्ती करेगा तो वो उसकी गफलत होगी। हमने कोशिश की कि भरपूर हम आपको उसके अंदर रोक के रखें, और अब जो इंशाल्लाह ताला ये क्लास हमारी इसी तरह रेगुलर चलेगी और हमारे कोर्स अब आगे बढ़ेगा। अब ईद भी खत्म, छुट्टियां उट्टियां सब खत्म हो गई, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो जब भी बारिश जैसा मौसम हो, तो जो वो स्टूडेंट जो यहाँ आके पढ़ते हैं हमारे पास इदारे में, इश्तियाक साहब आपको भी कह रहा हूँ, मेरा नंबर सबके पास है, तो बिलफर्ज अगर मैं भूल जाता हूँ, क्योंकि आप ग्रुप में भी ऐड नहीं है ना, तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा कि अगर आप यहाँ आते हैं तो इदारा तो खुला हुआ मिलेगा, तो आप पढ़ सकते हैं सेंटर में। अगर बिलफर्ज कई मरतबा ऐसा होता है कि नहीं आ पाता मैं, ठीक है, कभी मसरूफियात ऐसी होती है, लेट हो जाते हैं, या बारिश बहुत ज़्यादा है, पानी कीचड़ बहुत ज़्यादा होता है, तो घर से भी ऑनलाइन क्लास ले रहा होता हूँ, तो कॉल करके निकलें। फिर बारिश का मौसम है, अभी आगे तक बारिश है, ठीक है ना। तो ताकि अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं भाई उस्ताद नहीं है तो मैं नहीं आ रहा, ये होता है ना, तो उस वक्त फिर आप कॉल कर लें। और अगर आपका ध्यान नहीं मुझे आना है पढ़ना है, तो यहाँ आप तशरीफ लें, एहतियातन कॉल कर लेंगे। तो अगर कोई भी नहीं पहुंच सका, एक तो बच्चों की ड्यूटी मैंने लगाई हुई, वो टाइम पे खोल लेते, करीब ही रहते हैं, ठीक है ना। तो अगर बिलफर्ज इदारा बंद होगा तो धक्का नहीं होगा, तो फिर राब्ता कर ले बनता, क्योंकि अभी आजकल बारिश और सारा आपको मामला पता है, गड़बड़। चले अब आगे पढ़िए। अना मासिन, मासिन जो ना अरब जो ना अरबिक नेम है, ये नाम है बंदे का। मैं मासिन हूँ, क्या कह रहा है वो, क्या कह रहा है, मैं मासिन हूँ, अना मासिन। बल्कि मैं चाहूँगा, मेरा ख्याल है हमारे ये रिजवान भाई की आवाज भी, अब मैं मुझे नाम भी याद हो गया इनकी आवाज से ही माशाल्लाह, क्योंकि ये जवाब भी दे रहे होते हैं। बोलो थे रिजवान साहब आप पढ़ें और इश्तियाक भाई आप इनको सामने से जवाब दें, ठीक है। पहले वाली लाइन आप पढ़ें जरा, अपना रिजवान साहब अना माजिन से आगे पढ़ें, जो आ रहा है आपको पढ़ के बताएं पहले। अना माजिन मुअज़्ज़फ़ फी शिरकत तिजारिया। क्या मतलब हुआ इसका, अना माजिन, अब तर्जुमा बताएं। मेरा नाम माजिन है, मैं तिजारती कंपनी में काम करता हूँ। वाह भाई वाह, जबरदस्त। देखें ये वर्ड जो है ना शिरका, इसे आप शरीका भी पढ़ सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको जानबूझ के जेर को जाहिर करके बताया, क्योंकि जेर जो है ना जाहिर नहीं हो रही थी, तो रा के नीचे जेर है यहाँ। शरीका भी पढ़ सकते हैं, और अरबी में इस वर्ड को इस तरह भी पढ़ सकते हैं जो अब मैं एराब लगा रहा हूं। बताएं क्या लिखा है मैंने, शिरका, क्या अब बोले, शिरका, शरीका, शरीका। ज्यादातर बोलने के अंदर जो है वो शिरका शिरका ही कर रहे होते हैं, शिरका तिजारिया, तो दोनों सही है वर्ड अरबिक में, ठीक है। इसका मतलब होता है कंपनी, और तिजारिया माना तिजारती।
تو مازن نے کہا کہ میں مازن ہوں, میرا نام مازن ہے, موظف میں جاب کرتا ہوں فی شرکہ تجاریہ, ایک تجارتی کمپنی میں, ٹریڈنگ کمپنی کے اندر میں امپلائی ہوں. اس نے یہ کہا, دوبارہ بولیں, انا مازن موظف فی شرکہ تجاریہ. انا مازن موظف فی الشرکۃ التجاریہ. اچھا ایک اور, اب دوسرے لہجے میں بھی میں پڑھا رہا ہوں, انا مازن موظف فی شرکہ تجاریہ. انا مازن موظف فی الشرکۃ التجاریہ. کاشف بھائی بولنا ہے. اب دوسری لائن آپ پڑھیں, کیا مطلب ہوا اہلن بکا کا؟ خوش آمدید. خوش آمدید. ویلکم ٹو یو, آپ کو خوش آمدید, ٹھیک ہے نا, کہتے ہیں نا, تو بکا مانا ایسے جیسے ٹو یو انگریزی کا, آپ کو خوش آمدید. آگے چلیں. ہاں ٹھیک ہے. ہاں طالب فی, یہ ورڈ کیا ہے؟ یہ ورڈ بڑا اہم ہے آپ لوگوں کے لیے. اللغۃ العربیہ. دوبارہ بولیں, معہد اللغۃ العربیہ. میرے ساتھ مل کے بولنا ہے. دیکھیں, اہلا بکا, اہلا بک, وانا سالم, وانا سالم, طالب طالب فی معہد اللغۃ العربیہ. معہد اللغۃ العربیہ. اس نے مازن کو کہا کہ آپ کو خوش آمدید, اور میں سالم ہوں, میرا نام سالم ہے, میں اسٹوڈنٹ ہوں. عربک, دیکھیں یہاں دیکھیں, عربیہ کا مطلب عربک, اور لغہ مانا لینگویج, عربک لینگویج, اور معہد کا مطلب ہے انسٹیٹیوٹ. عربک لینگویج انسٹیٹیوٹ میں میں اسٹوڈنٹ ہوں. اور واقعی آپ لوگوں کو بھی یہی سوٹ کر رہا ہے نا, سب پڑھ رہے ہیں نا. ہمارے ادارے کا نام بھی یہی ہے, معہد عربی میں اس کا نام ہے معہد اللغۃ العربیہ والشریعۃ الاسلامی, ہم نے یہ نام رکھا اس کا, ٹھیک ہے, یعنی عربک لینگویج اینڈ اسلامک شریعہ انسٹیٹیوٹ, تو ادارے کا بھی یہی نام ہے. تو اتفاق کی بات ہے کہ ابھی آپ سب پڑھ بھی رہے ہیں, تو یہ سب کو کے لیے سوٹیبل یہ سینٹینس ہے, تو اس کو آپ نے اسی طرح بولنا ہے. دوبارہ بولیں, اہلا بکا وانا سالم, سب کی آواز ہے, انا سالم طالب فی معہد اللغۃ العربیہ. طالب فی معہد اللغۃ العربیہ. چلے یہ جملہ یہاں تک ہو گیا. اگر میں آپ سے ایک لفظ ایڈ کراؤں اور میں آپ کو کہوں کہ اب آپ عربی بنائیں اور کہیں کہ میں عربک انسٹیٹیوٹ میں اسٹوڈنٹ ہوں جو کہ بہادر آباد میں, تو بہادر آباد کے علاقے میں ہے, تو اس کے لیے کیا ہے؟ الذی الذی بھی چھوڑ دو, ڈائریکٹ بولو, شارٹ. فی منطقہ بولیں فی منطقہ بہادر آباد. بہادر آباد. بہادر آباد. دوبارہ بولیں, فی منطقہ بہادر آباد. فی منطقہ بہادر آباد. بہادر آباد کے علاقے میں جو عربک لینگویج انسٹیٹیوٹ ہے اس میں جاب, وہ میں اس میں اسٹوڈنٹ ہوں. یہ ہو گیا. اب اس کے بعد اگلا سوال رضوان صاحب آپ پڑھیے. ایک دوست دوسرے دوست سے یہ بات کر رہا ہے, این تسکن, کیا مطلب ہو گیا؟ این این تسکن, تسکن. آپ کہاں اور رہتے بولیں ہیں؟ عربی میں سب, این تسکن, کیا مطلب ہو گیا؟ آپ کہاں رہتے ہیں؟ جواب اشتیاق صاحب آپ دیں, زور سے زور سے سب بولیں, دوبارہ بولیں, فی حی روضہ. دوبارہ حی روضہ. روضہ. حی روضہ کا مطلب کیا ہو گیا؟ روضہ کا مطلب ہوتا ہے باغ یا گارڈن, ٹھیک ہے نا, کیا ہو گیا؟ گارڈن نا. اور حی کا مطلب ہوتا ہے محلہ, میں گارڈن کے محلے میں رہتا ہوں. ایسے اپنے علاقے کا نام نہیں ہے گارڈن, تو وہاں پہ بھی نام ہے بھائی. را کے اوپر تشدید آئے گی, یہ آئے گی, فی حی روضہ. حی روضہ. روضہ پاک, سوری گارڈن, اور تو حیہ مطلب وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے میں روضہ نامی محلے میں یعنی گارڈن کے محلے میں رہتا ہوں. اب دوبارہ بولے, این تسکن, این تسکن, فی حی فی الروضہ. فی حی الروضہ. حی کے دیکھیں ایک معنی کیا ہوتا ہے؟ الحی القیوم, وہ اللہ جو زندہ ہے. حی کا ایک معنی زندہ ہے, ٹھیک ہے, اور حی کا معنی محلہ بھی عربی میں ہوتا ہے. محلہ, یہ محلہ, علاقہ, محلہ, ایک بہت بڑا ایریا, اس کے اندر محلے الگ الگ, تو اس محلے کے لیے حی آتا ہے. چلے, تو فی حی روضہ ہو گیا. اب اس کے بعد اگلا پڑھیں, کیا لکھا ہوا ہے؟ اب وہ دوسرے دوست نے کیا وانا کہا؟ اسکن فی حی الظہور. حی الظہور, زا کو پیج دے دیں. وانا اسکن فی حی الظہور, بولیں, وانا اسکن فی حی الظہور. آواز نہیں آئی. وانا اسکن فی حی الظہور. اور میں رہتا ہوں ظہور نامی محلے میں. ظہور کس کی جمع ہے؟ کون بتائے گا, کس کو یاد ہے؟ ہاں, زہرتن کا معنی پھول, ٹھیک ہے نا, پھول ہوتا ہے, تو پھول کی یہ جمع ہے ظہور. تو اب دیکھیں, جیسے ہم کہتے ہیں پھولوں کو کیا کہتے ہیں, بہت سارے پھولوں, فلاورز یا گلشن,
کہتے ہیں نا, تو وہ گویا کہ بولنا میں گلشن کے محلے میں رہتا ہوں. فی حی الظہور, دوبارہ بولیں, وانا اسکن فی حی حی الظہور. الظہور وانا اسکن فی حی. ہاں, تو میں جو ہے وہ گلشن کے محلے میں رہتا ہوں. اب اشتیاق صاحب نے جواب دینا ہے. سب بولیں, انا سعید بلقائک. بلقائک. بلقائک کیا مطلب ہو گیا؟ بلقائک یعنی میں سعید آپ سے ملاقات کرتا ہوں. کیا؟ میں سعید آپ سے ملاقات کر رہا ہوں, یہ ہے بھائی. ہاں, کیونکہ سعید کا معنی خوش ہوں, سعید کا بھائی مطلب اچھا خوش ہوں. سر, یہاں لکھا ہوا تھا تو کنفیوز ہو گئی. دیکھیں نام تو اس نے پہلے بول دیا ہے, ماضی نے. وہ کیا نام ہے اشتیاق بھائی؟ تو سعید کا ایک تو مان یہ کہ کسی کا نام ہو سکتا ہے, صحیح نا, لیکن یہاں پہ ہمیں کانٹیکس یہ بتا رہا ہے, اس کا سیاق و سباق ہمیں یہ بتاتا ہے کہ سعید کا معنی خوش ہے, یعنی مجھے خوشی ہوئی آپ سے مل کر. جیسے کہتے ہیں نائس ٹو میٹ یو, کہتے ہیں نا, تو یہ وہ ہے نائس ٹو میٹ یو, یہ انگریزی کا. انا سعید بلقائک, بولے انا سعید بلقائک. ہاں, انا سعید مجھے خوشی ہوئی. بی کا مطلب ہے سے. لقاء, لقاء جو حمزہ تک ہے, لام سے لے کے حمزہ تک, لقاء کا مطلب ہوتا ہے ملاقات, اور کا مطلب ہے آپ سے. تو آپ سے مل کر یا آپ کی ملاقات سے میں خوش ہوا, وہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں. انا سعید بلقائک, بولیں انا سعید بلقائک. اور اگر سامنے خاتون ہو تو بلقائک ہی کر دیں گے. انا سعید بلقائک, انا سعید بلقائک. اور اگر آپ نے وقف کر کے کہا, جزم لگا دی, انا سعید بلقائک, بولیں انا سعید بلقائک. ہو سکتا ہے مرد ہو یا عورت, دونوں کے لیے ہو سکتا ہے. تو انا مجھے سعید کیا آئے گی سر؟ کیا اگر مجھے بولنا ہے کہ مجھے آپ سے مل کر خوشی ہوئی, تو مجھے کے لیے کوئی عربی اسپیسیفک ورڈ ہے کیا؟ یہاں پر انا مجھے کا معنی دے رہا ہے, میں کی جگہ مجھے کا دے رہا ہے. میں خوش ہوا آپ سے مل کر, مجھے خوشی ہوئی آپ سے مل کر. یہ نہیں, ویسے کوئی ایک الگ ایسا ورڈ نہیں ہے مجھے کا بھی؟ نہیں, اس کے لیے الگ سے کوئی ایسا ورڈ نہیں ہے, یہی معنی اسی طرح دیں گے. ہر لینگویج کا اپنا ایک اسٹائل ہوتا ہے نا, لیکن اس کے اور بھی الفاظ ہیں. اب اس کا جواب کیا ہے؟ اگر آپ کو کہنا ہے مجھے بھی, اگر آپ کہتے ہیں می ٹو, ٹھیک ہے نا, مجھے بھی خوشی ہوئی, تو آپ کہیں گے انا ایضن. کیا کہیں گے؟ اور ایضن کے اوپر دو زبر ہیں. انا ایضن, مجھے بھی, میں بھی خوش ہوا آپ سے مل کر. مطلب کیا ہے؟ میں بھی. ایضن. یہ ایک ان شارٹ جواب ہے. اس کے علاوہ خوشی کا اظہار کرنے کے لیے عربی میں یوں بھی کہتے ہیں, میرے ساتھ مل کے بولیں, سررت بلقائک. سررت بلقائک. سررتو کا جو ورڈ ہے یہ بھی میل فیمیل دونوں کے لیے سملر ہے, جس طرح انا کا ورڈ ہے, انا پروناؤن جو ہے, ٹھیک ہے نا. سررتو کا مطلب ہے مجھے خوشی ہوئی بلقائک, آپ سے مل کر. میں یہاں لکھ رہا ہوں, بورڈ پر لکھ دیتا ہوں, دیکھیں یوں لکھیں گے, نوٹ کریں سب اسٹوڈنٹ یہاں والے. سعید بلقائک, مجھے سب نوٹ کریں. سررت بلقائک, دوبارہ بولیں, سررت بلقائک. سب کو یاد رکھیے گا تو آپ کو یہ الفاظ کام آئیں گے. اور بھی اس کے ایک دو الفاظ ہیں, وہ آگے جب پڑھیں گے میں بتا دوں گا. اب اس سر یہ جی سر یہ سعید جس طرح خوش ہونا, نائس ٹو میٹ یو, تو اٹس مائی پلیجر میں بھی ہم جس طرح انگلش میں بات کرتے ہیں تو اس میں بھی یہ یوز ہوگا. یہ یوز ہوگا, یہ یوز ہوگا, جی ہاں, اسی طرح کہتے ہیں. تھینک یو سر. ٹھیک ہے نا. اور ایک دو اور الفاظ ہیں, میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا آگے بڑھ کے بولے تاکہ ہمارا تھوڑا لیسن آج آگے بڑھے, ورنہ اس میں ڈیٹیل ہو جائے گی نا, وہ اسی میں رک جائیں گے. اچھا, اب ایک اور چیز دیکھیں, جو میں کیا بات کہنا چاہ رہا تھا وہ اچانک سوال آ گیا. ہاں میں یہ کہہ رہا تھا, اب رضوان صاحب, آپ اور ایک اور کوئی آن لائن اسٹوڈنٹ جو ہیں, وہ صرف اس کنورسیشن کو ویسے ہی بولیں. اور اب ہم کوئی ترجمہ نہیں کریں گے نا, آپ ترجمہ کریں گے, صرف عربی میں اپنے اپنے جملے بولنے, 1 منٹ بھی نہیں لگے گا اور یہ پوری ہو جائے گی. دو اسٹوڈنٹ ہو, مشرف جیسے آ جائے اور رضوان صاحب آ جائیں, چلیں. جی سر. انا مازن موظف فی شرکت تجاریہ. اگر مشرف نہیں ہے تو کوئی اور اسٹوڈنٹ بول دیں, اگر آن لائن نہیں ہے کوئی بھی, جو بھی آپ میں سے بولنا چاہے بول لیں. شاباش, یہ جو سینٹینس پڑھا ہے جواب دیں, ورنہ چلیں نور الدین آپ جواب دیں, یہاں سے چلیں جواب دیں, دوسری لائن بولیں. اہلن بکا وانا سالم طالبہ فی معہد اللغۃ العربیہ. بیٹا پہلی بات ہے, طالبہ کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ طالبہ کہیں گے تو لڑکی ہو جائے گی. طالب, ہاں, یہ بھی ذہن میں رکھیں بولنے میں. اگر آپ نے طالبہ بول دیا اس کا مطلب اب یہ خاتون بات کر رہی. طالب
رک جانا ہے. بولیں. طالب ہاں معهد اللغة العربية. آپ نے فی کے بارے میں پڑھا ہے, حرف جر ہے اس کے بعد زیر آتی ہے, معهد اللغة تو یہ یاد رکھنے کے لیے نا قاعدے, فی کے بعد زیر آتی ہے. فی معہد اللغۃ العربیہ, فی. معهد اللغة. دوبارہ بولے اپنا جملہ. طالب ان اہلن سے, اہلن سے. اهلا بك وانا سالم طالب في معهد اللغة العربية. اس طرح توجہ سے دماغ بالکل یہاں حاضر رکھنا ہے. اگلا اب رضوان صاحب. أين تسكن؟ أين تسكن؟ حير فی, حير رواد. پھر فی حیا, فی کے بعد کیا؟ حي ہاں حير رواد. ایسے پڑھا. روضة. ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کلاس میں موجود ہی نہیں تھا, آپ کا دماغ کہیں اور تھا. في حير روضة. ہاں فی حیر روضة. روضہ. اگلا جملہ. وأنا أسكن في حي الزهور. انا سعيد بلقائك. بلقائک, بل نہیں بی. بي ہاں بلقائك. ہاں انا سعید بلقائک. اور ایک دو اور لفظ بتائے تھے, اس کے لیے کیا کہتے ہیں کہ مجھے خوشی ہوئی؟ انا ايضا. انا ایدن, تو میں بھی. اور ایک اور لفظ لکھوایا تھا نا, سررت وہ بھی بول دیں. سررت بلقائك. سررت بلقائک, سررت بلقائک, بلقائك. مجھے آپ سے مل کر خوشی ہوئی. یہ ہم نے الحمدللہ تعالی یہاں تک کنورزیشن پڑھی. ٹھیک ہے, اب ہم یہ کنورزیشن کل سب اسٹوڈنٹس کو یاد ہونی چاہیے. اب ہم مزید آگے بڑھ رہے ہیں. اب دو جو طالبات ہیں میں چاہوں گا کہ وہ اس کنورزیشن کو پڑھیں, کیونکہ دونوں طالبات ہیں, انہی کے بارے میں. سب سے پہلے یہ لفظ لکھا ہوا ہے, میرے ساتھ مل کے بولیں حوارات. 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 حوارات جو ہے یہ حوار کی جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ حوار. کس کی جمع ہے؟ دوبارہ بتائیں. حوار. آپ کو دیر ہے, توجہ سے ابھی سب دیکھ لیں, پھر بعد میں جو نا پڑھنے میں آپ لوگ گڑبڑ کر رہے ہوتے ہیں. حوار کا مطلب ہوتا ہے مکالمہ, یعنی دو شخصوں کی آپس میں بات چیت جسے کہتے ہیں. بات چیت, مکالمہ, ڈائلاگس, کنورزیشن, اس کے لیے کیا ورڈ آتا ہے؟ حوار آتا ہے. اور اس کی جمع ہے حوارات. یہ بھی جمع مؤنث سالم ہے جو آپ نے پیچھے پڑھا تھا. دوبارہ بولیں. حوارات, مکالمے. یہاں پر مکالمے چھوٹے چھوٹے ذکر کر رہے ہیں. اب اس کے اندر دو کون سی طالبات پڑھیں گی؟ شاباش, پہلی لائن پڑھیں, دوسری پڑھیں. آپ لوگ کوشش کریں, بہت آسان ہے یہ. جی کون پڑھنا چاہے گا آپ میں سے جو طالبات ہمارے پاس موجود ہوں؟ میرے سامنے جیسے نام مختلف اسٹوڈنٹس کے آ رہے ہیں, تو اقرا فیاض کا بھی نام آ رہا ہے اور ام ایمن کا بھی آ رہا ہے. آپ دونوں پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل انتی سلمہ؟ ہاں, حل انتی سلمہ, ترجمہ بتائیں. کیا آپ سلمہ ہیں؟ ہاں, اب جواب میں دوسری طالبہ جواب دیں. شاباش, ٹائم ضائع کیے بغیر جو بھی بول سکتے ہیں, جہاں شور نہیں وہ جواب دے دیں, پڑھ لیں. اور کوئی اسٹوڈنٹ پڑھنا چاہیں وہ پڑھ لیں. سر میں پڑھ لوں؟ چلیں آپ بول لیں. آپ بولیں. نعم معلمة في روضة الأطفال. نعم معلمہ فی روضۃ الاطفال. ٹھیک ہے, کیا مطلب ہو گیا؟ انہوں نے کہا کہ آپ سلمہ ہیں, تو انہوں نے جواب میں کہا جی ہاں. آگے ترجمہ بتائیں. جی ہاں میں روضۃ الاطفال بچوں کے اسکول میں استاد ہوں, استانی ہوں. ہاں وہ خاتون کہتی ہے جی ہاں معلمہ, دیکھیں تابی لگائیے, میں استانی ہوں فی روضۃ الاطفال, کنڈر گارڈن میں. کنڈر گارڈن کو کہتے ہیں روضۃ الاطفال. اطفال طفل کی جمع یعنی بچے, روضہ ان کا جو بچوں کا اسکول ہے اس کو کہتے ہیں روضۃ الاطفال. ٹھیک ہے, تو میں بچوں کے اسکول کے اندر ٹیچر ہوں. نعم معلمہ فی روضۃ الاطفال. اگلا جملہ. وأنا سعاد طالبة في الجامعة. سعاد, یہ عربی میں نام ہوتا ہے سعاد, یہ عورت کا نام ہوتا ہے سعاد. دوبارہ بولیں. وأنا سعاد طالبة في الجامعة. یہاں پر طالبہ آ گیا کیونکہ خاتون بات کر رہی ہے. طالبہ فی الجامعہ. ترجمہ بتائیں. وأنا سعاد, اور میں سعاد ہوں اور جامعہ کی طالبہ ہوں. ہاں, یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ہوں. جامعہ مانا یونیورسٹی, میں یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں. انہوں نے کہا نا سعاد طالبہ فی الجامعہ. اب اگلا سوال کریں. آئینہ بیتک. آئینہ بیتک آئے گا تو کی آئے گا, دونوں خاتون ہیں. آئینہ بیتک. ہاں, آئینہ بیتک, آپ کا گھر کہاں ہے؟ آپ جواب دیں. فی شارع الامین. هل تحبین زیارتی؟ اب دیکھیں فی شارع الامین کا مطلب ہے امین نامی روڈ پر, جیسے اپنے یہاں شارع فیصل ہے, تو شارع امین کے پر میرا گھر ہے.
اب اس کے بعد اگلا سوال آپ نے کیا هل تحبین زیارتی, سب بول لیں کیا آپ کو پسند ہے؟ کیسے پڑھیں گے سب کو؟ هل هل تحبین, تحبین زیارتی؟ ہاں ترجمہ بتائیں. حل کیا تحبین آپ کو پسند ہے زیارتی سر نہیں. اب دیکھیں هل تحبین زیارتی, زیارہ مانا کیا ہوتا ہے؟ کسی کا وزٹ کرنا, ملاقات کرنا. تو وہ یوں ملنا کہہ ملاقات. وہ یوں کہ وہ خاتون یوں کہہ رہی ہے کہ میری ملاقات آپ کو اچھی لگی, سمجھ میں آئی, یعنی آپ کو پسند آئی میری ملاقات, مجھ سے مل کے اچھا لگا, یوں کہنا چاہیے. هل تحبین زیارتی, بولیں حل تحبین زیارتی؟ آپ کو مجھ سے مل کے اچھا لگا, آپ کو میری ملاقات پسند آئی, تو اس نے جواب میں کیا کہا؟ نعم. نعم. اب اس کے بعد پھر اس خاتون نے کیا کہا؟ انا, آگے آپ ہی بول رہے ہیں, جی ہاں, انا سعیدہ, ہاں بلقائک. ہاں جی ہاں, مجھے آپ سے مل کے خوشی ہوئی ہے. نعم انا سعیدہ بلقائک. اب یہاں پہ بھی دیکھیں عورت کے لیے سعید نہیں آیا, سعیدہ آ گیا. مجھے خوشی ہوئی ہے بلقائک, انا آپ سے بلقائک, یہ ہو گیا. اچھا تحبینا ہے نا, تحبینا کو بھی یاد رکھیے ذرا, یہ گرامر سے ریلیٹڈ ایک پوائنٹ ہے کہ مرد کو اگر کہنا ہے کہ کیا آپ کو مجھ سے مل کے اچھا لگا, تو پھر ہم سامنے مرد ہو تو اس کو کہیں گے هل تحب زیارتی, کیا, تحب زیارتی. اور سامنے خاتون ہے تو اس کے لیے بھی ٹینس چینج ہو جاتا ہے, هل تحبین زیارتی. یہ اینا یا نون لگ جاتی ہے عورت کے لیے بھی سامنے ورب کے اندر. عربک جو وربس ہوتے ہیں ان کے اندر اگر سیکنڈ پرسن جو ہے وہ سنگولر ہو تو اور فیمیل ہو تو اس کے لیے پھر اینا یا نون بڑھ جاتی ہے. هل تحبین زیارتی, کیا آپ کو مجھ سے مل کے اچھا لگا, تو اس نے کہا نعم انا سعیدۃ بلقائک, بولے یہ ہے. تو یہ دو خواتین جو ہیں ان کی گفتگو ہے. اب مسئلہ یہی ہے کہ مجھے نہیں پتا آن لائن اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ اپنا پرابلم ہوتا ہوگا. اب جیسے میں نے دو طالبات کو کہا تو ان کو پڑھنا چاہیے, اگر ان کے یہاں کوئی پرابلم نہیں ہے تو بلا وجہ جھجک کرتے ہوئے, شرم کرتے ہوئے اگر آپ پیچھے ہوں گے تو پھر پیچھے رہ جائیں, یہ یاد رکھیں, ٹھیک ہے. میرا کام ہے ہر اسٹوڈنٹ کو بولنا. اب وہ اسٹوڈنٹ کا اپنا کام ہے کہ وہ کس طرح کلاس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اور اگر کوئی شور کا مسئلہ ہے کچھ ہے پھر ایک الگ کام, چل, یا کوئی مائک کا پرابلم ہے. اب یہ اسی کنورزیشن کو دو طالب علم دوبارہ پڑھیں, اور یہاں پر اشتیاق صاحب اور نور الدین آپ دونوں پڑھیں. چلیں, یہی صرف عربی میں جو لکھا ہوا ہے وہ بولنا ہے, زور سے, بلند آواز سے, بلند آواز سے. غلط بیٹا, دیکھ کے بھی آپ غلط پڑھ رہے ہیں, دوبارہ بولیں. نعم, زور سے. یہ روادہ لکھا ہوا ہے, دیکھ کے پڑھیں. کیا ہے سب بتائیں, چلیں ان کو, ان کی مسٹیک کو صحیح کریں. دوسرے طالب علم بتائیں کیسے پڑھیں گے تاکہ کسی اور کی بھی یہ مسٹیک ہو تو صحیح ہو. بیٹا دیکھ کے بھی آپ غلط پڑھ رہے ہو. فی روضۃ الاطفال, معلمہ فی روضۃ الاطفال. ہاں, اب اگلا پڑھیں آپ. کیا مطلب ہو گیا؟ اگلا بھائی تو کا, بھائی ٹھیک ہے, کاف کو زبر آئے گی, کیوں؟ ہاں, تو کیسے پڑھیں گے؟ جی آگے آپ جواب دیں. اگلا بھی پڑھیں. ہاں, کیونکہ خاتون سے گفتگو ہو رہی, ان چیزوں کا خیال کرنا پڑے گا. چلیں, تو اس کا مطلب محنت کی ضرورت ہے. ریڈنگ تک کے اندر آپ دیکھ کے غلطی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. چلیں بھائی, اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کیا چکر ہو گیا, یہ دو کنورسیشن ہو گئی, آگے پھر ایک تعارف آ گیا ہے. لیکن اب اس تعارف میں ہم اتنا ٹائم نہیں لگائیں گے. آپ میں سے میں ایک اسٹوڈنٹ چاہوں گا کہ کون ہے جو یہاں پڑھ کے اس کو حل کر کے بتا سکتا ہے کیا لکھا ہے. کون کوشش کرے گا؟ جو آن لائن اسٹوڈنٹ ہے ان کو میں کہہ رہا ہوں, کیا آپ میں سے کوئی اسٹوڈنٹ ہے جو پڑھ کے بتا سکے؟ جی, اور سب کو پڑھانا ہے, عربی پڑھائیں, ترجمہ کریں. جی, جہاں اٹکیں گے میمونہ, سب بولیں. انا میمونہ. کیا ہے؟ میں میمونہ ہوں. میمونہ. وہ خاتون کہہ رہی ہے, اپنا انٹروڈکشن کرا رہی ہے.
बोला करो जब भी मैं आप लोगों को कहता हूँ बोले, देख के भी गलत पढ़ लें। हाँ आगे, मिन तुनिस, मिन क्या लिखा हुआ है ये? मिन तुनिस, क्या मतलब हो गया? मैं तुनिसिया से हूँ। तुनिस मुल्क से हूँ, जो तुनिसिया जो है मुल्क है, तुनिस कहते हैं अरबी में उसको, तो मैं तुनिस से हूँ। आगे, उम्री 22 आमन, आमन या आमन? आमन, आमन क्या मतलब हो गया? उमरी इस्नानी वशूना आमन, मेरी उम्र मेरी उम्र 22 साल है। उमरी इस्नानी वशूना आमन। और आगे चलें, अतअल्लम अल-लुगत अल-फरंसिया फिल जामियती, सब बोले। मैं अतअल्लमु क्या लिखा हुआ है ये? अतअल्लमु अल-लुगत अल-फरंसिया फिल और बोले जामियती, अतअल्लमु लुगत अल-फरंसिया अतअल्लमु अल-लुगत अल-फरंसिया फिल जामियती, मैं पढ़ रही हूँ फारसी फ्रेंच लैंग्वेज, फ्रेंच जुबान जामिया में, यूनिवर्सिटी अब में। मुझे एक बात बताएं, अतअल्लमु का क्या मतलब है? अतअल्लमु का मतलब होता है पढ़ना या सीखना, स्टडी करना। तो मैं पढ़ती हूँ यानी मैं सीख रही हूँ फ्रेंच लैंग्वेज यूनिवर्सिटी में, सही है ना? समझ में आ गई बात? फ्रांसीसी जबान यूनिवर्सिटी में मैं सीख रही हूँ।